بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ مسجد نبی شریف کے باہر کے مناظر ہیں جہاں پر روزہ دار افطار کے لیے یہاں پر بیٹھ رہے ہیں, اور اس وقت ماشاءاللہ خوبصورت منظر ہے. لوگ جوک در جوک مسجد نبی شریف کی طرف گامزن ہیں. مناظر دیکھیں اس وقت. سورج غروب ہونے کو ہے. آج تیسرا روزہ ہے الحمدللہ. آج تیسرا روزہ انشاءاللہ اختتام پر ہے. یہ مناظر ہیں مسجد نبی شریف کے باہر صحن میں. الحمدللہ لوگ دسترخوان پر موجود ہیں, اور یہاں پر مسجد نبی شریف کے افطار اور مسجد نبی شریف کی رات کی تراویح مسلمان اپنے لیے سعادت سمجھتے ہیں. اللہ تعالیٰ پوری امت کو یہاں کی حاضری بھی نصیب فرمائے اور یہاں کا رمضان مبارک بھی نصیب فرمائے. بارک اللہ جزاکم اللہ حسن جزا. عبدالغفور فاروقی, مسجد نبی شریف, مدینہ منورہ.